बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपडेट्स पाकिस्तान के साथ मैं हूं गुलाम सद्दीक और मेरे साथ मौजूद हैं सदीक जान। रात चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने पीटीआई के खिलाफ सख्त ज़बान इस्तेमाल की। तो सदीक जान साहब, आप इस पर बात तो कर चुके हैं, लेकिन काफ लीग इस वक्त खड़ी का और उनके इतना सख्त अल्फाज यूज़ करने की वजह क्या है? देखें, वो इस पे आते हैं, वो कहाँ खड़े हैं, इस पे गो के मैं बड़ी तफसील से बात कर चुका हूँ। लेकिन एक बात मैं कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान के बड़े बड़े सहाफ़ी, तजियाकार और जो बड़े बड़े दावे कर रहे थे, और वो सब असल में जो हैं जो ये दावे कर रहे थे वो सब के सब असल में नून लीग के बहुत बड़े हामी हैं। वो दावा क्या कर रहे थे? वो दावा ये कर रहे थे कि काफ लीग हुकूमत को छोड़ के जा रही है। और छोड़ के क्यों जा रही है? छोड़ के इसलिए जा रही है कि इस हुकूमत के इक़दामात की वजह से महंगाई बहुत ज़्यादा हुई है, और महंगाई की वजह से आवाम इस हुकूमत के ख़िलाफ़ हो गए हैं, और इस हुकूमत का टिकट किसी ने नहीं लेना। और जब इनके साथ जो भी अगले इलेक्शन में जाएगा उसको सियासी तौर पे कीमत अदा करनी पड़ेगी, नुकसान होगा। तो इसलिए काफ लीग अलग हो जाएगी, क्योंकि अवाम के बहुत बुरे हालात हैं। अच्छा। लेकिन वो सब के सब तजियाकार, वो सब के सब सहाफ़ी, वो सब के सब जो है वो बड़े बड़े एंकर्स, दानिश्वर, वो सब गलत साबित हो गए हैं। वजह क्या है? वजह यह है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने जो मेहर बुखारी साहब को इंटरव्यू दिया है उसमें एक बार भी ये नहीं कहा कि हम इस हुकूमत को इसलिए छोड़ना चाहते हैं कि इसने महंगाई बहुत ज़्यादा कर दी है। उन्होंने एक बार भी ये नहीं कहा कि हमें अवाम का दर्द है। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि हमें चाहिए वज़ारत आला, जो हमें वज़ारत आला दे वो हमें ले जाए। दिन रात, सुबह शाम, 24 घंटे, पूरा साल, हर तरह की हम सर्विसेज देने को तैयार हैं, बस सिर्फ हमें वज़ारत आला दे दी जाए। अच्छा। तो इससे तो ये मतलब अपने मफाद के लिए वो जा रहे हैं, और हैरान कुन तौर पर वो उस अपोजिशन के साथ जाना चाह रहे हैं जो अपोजिशन जब 28 फरवरी को इमरान खान साहब ने रिलीफ पैकेज का ऐलान किया और कहा कि मैं 10 रुपए पेट्रोल और 10 रुपए डीजल कम कर रहा हूँ, सबसे ज्यादा इन्हीं जमातों ने जो है वो नून लीग ने सबसे ज्यादा मुखालफत की, और नून लीग ने यहां तक कहा कि इससे तो कमर टूट जाएगी मुईशत की, ये गलत कर रहे हो। और अब नून लीग वाज़ेह तौर पर ये इशारे दे रही है कि अगर हम इक़्तिदार में आ गए तो हम ये रिलीफ खत्म कर देंगे, हम पेट्रोल महंगा कर देंगे, आलमी मार्केट में जो कीमतें हैं उसका बर्डन आवाम पर डालेंगे, वरना तो मुईशत नहीं चल सकती। और ये आप अंदाजा लगाएं कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो बार बार उसकी बात करते हैं, महंगाई की बात करते हैं, पहले करते थे, अब वो वाज़ेह तौर पे कह रहे हैं कि भाई हमें वज़ारत आला चाहिए। खुल के वो सामने आ गए हैं और इंतहाई ढिठाई के साथ, इंतहाई बेशर्मी के साथ खुल के वो कह रहे हैं जी हमें चाहिए वज़ारत आला, जो दे हमें साथ ले जाए। सही है। मैं अब क्या अल्फाज इस्तेमाल करूं, ऐसे तो बिल्कुल डॉट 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 वो भी इस तरह से खुले बाजार में आके नहीं खड़ी होती हैं और आके कहती हैं कि भाई पैसे दो और हमें ले जाओ, मतलब इससे ज़्यादा सियासी तौर पे, और ये अपना नुकसान कर रहे हैं। अच्छा। देखिए, ये अपना नुकसान क्यों कर रहे हैं? अब ना जितना भी आप लोगों को वो कहें, इतनी अवेयरनेस कम से कम ज़रूर आ गई है कि लोग इन चीज़ों को देखते हैं। और मैं एक और चीज़ ये ज़रूर कहूँगा कि मरीम नवाज़ साहबा को एक मेहरबानी करनी चाहिए काफ लीग पर, और वो ये है कि देखिए ये उनके फ़ायदे के लिए ख़ुद को जलील करवा रहे हैं ना सियासी तौर पर, और ये सारी ख़ुद को गालियाँ पढ़वा रहे हैं। मरीम नवाज़ साहबा को कम से कम इतना तो करना चाहिए कि अपनी सोशल मीडिया टीम को कहें कि इनका दिफा थोड़ा सा कर लें, इनको डिफेंड कर लें। मतलब इन बेचारों अपने तो इनकी सीटें इनको पीटीआई ने दी हुई हैं, तो इनकी कहाँ से सोशल मीडिया टीमें आ गई काफ लीग की? वो जैसे एक लतीफ़ा भी चल रहा है काफ लीग के हवाले से, वो कोक वाला। हाँ। तो इनके अपने पास तो बंदे नहीं हैं, बिल्कुल। इनके पास जो है ये इनको तो सीटें पीटीआई ने दी हुई हैं, बिल्कुल। वोट पीटीआई से लिए हुए हैं, और अभी भी पीटीआई के तहादी हैं। उन्हीं गाड़ियों पे जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत का हिस्सा होने की वजह से इनको सरकारी मिली हुई हैं, बिल्कुल, उस गाड़ी से उतरते हैं, तहरीक इंसाफ के खिलाफ बयान देते हैं और फिर उसी गाड़ी में बैठ के जाते हैं। भाई आप कम से कम वो गाड़ियों का इस्तेमाल तो रोक दें, वो वजारतें तो छोड़ दें। जब तक आप फैसला नहीं कर रहे हैं, आप कहें जी वजारतों से हम अलग हो रहे हैं, जब फैसला करेंगे फिर हम आ जाएंगे। तो बात यह है कि, और मैं हैरान हूं कि कैसे कैसे मतलब कोई बिल्कुल वो उनके चेहरे पे वो नहीं था कि थोड़ी सी निदामत होती है, थोड़ी सी वो क्या मैं कहूँ ख्वाजा से वाली बात, कि आप कह रहे हैं कि हुकूमत रिसीविंग एंड पे रही है, हमें तो हुकूमत ने कुछ दिया नहीं है। और भाई कैसे नहीं दिया? आपके मुकाबले में उन्होंने बंदे खड़े नहीं किए। 10 आपके एमपीज हैं और आपको उन्होंने वहां पे जो है वो 2 वजारतें दी हुई हैं, आपको स्पीकरशिप दी हुई है, 5 सीटों के साथ आपको 2 वफाकी वजारतें दी हुई हैं, एक आपका सेनेटर बनवाया गया है, और उसके अलावा आप बल्दियाती कानून अपनी मर्जी का बनवाया, स्याह सफेद के आप मालिक हैं उन डिस्ट्रिक्ट्स में। 11 चीज़ें मैं लिख चुका हूँ जो आपको मिली हुई हैं, और उसके बावजूद हर मौके पर आपने ब्लैकमेल किया, हर मौके पर ब्लैकमेल किया। और मैंने जो वो तफसील से उसके ऊपर वीडियो किया जो आमिर खाकवानी साहब ने लिखा, या जो अमीर अब्बास साहब और बाकी लोग ट्वीट्स कर रहे थे, मतलब कि अच्छा मैं आपको एक और चीज़ भी बताता हूँ
کیوں جو ہے وہ چودھری صاحبان کے لیے آپ میڈیا پہ دیکھیں گے ان کے پرانے نہ تو بیانات چل رہے ہیں، نہ ان پہ یہ تنقید ہو رہی ہے جیسے ایم کیو ایم کو بہت آڑے ہاتھوں لیا جاتا تھا کہ ایم کیو ایم بلیک میل کر رہی ہے، آج ایم کیو ایم یہ بیان دے رہی ہے، کل وہ دے رہی ہے، ان کے بڑے بڑے ان کے میڈیا اس کو وہ کرتا تھا، ان کے خلاف کیوں نہیں ہو رہا؟ اس کی دو وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ کیونکہ اس وقت 3-4 میڈیا مالکان، اور یہ بات درست ہے، 3-4 میڈیا مالکان بہت ایکٹیو ہیں اور پورا ان کی کوشش ہے کہ اس حکومت کو گرائی جائے، اور جو بھی اس حکومت کے خلاف کھڑا ہے اس کو بھرپور پروموٹ کیا جائے اور اس کو سپیس دی جائے، اس کے خلاف کوئی چیز نہ چلائی جائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ چودھری صاحبان نے جتنا ان کی میڈیا پہ شریف خاندان کی جو ہے وہ اس کو میڈیا والے حرام انویسٹمنٹ سمجھتے ہیں کہ وہ حرام انویسٹمنٹ کرتے ہیں، ان کی انویسٹمنٹ کو حلال انویسٹمنٹ سمجھا جاتا ہے۔ جتنی ان کی میڈیا کے اوپر انویسٹمنٹ ہے، جتنا انہوں نے صحافیوں کو نوازا ہوا ہے، جتنے بھی بڑے بڑے صحافی تجزیہ کار ہیں 90% کو انہوں نے نوازا ہوا ہے، اچھا صحیح ہے، اور حلال طریقے سے نوازا ہوا ہے۔ عید کے اوپر تحفہ تحائف اور ساتھ لفافہ آ جائے گا۔ اچھا، لیکن کچھ ایسے پالیسی ڈیسیژنز جنہوں نے میڈیا میں لینے ہیں ان کی تو باقاعدہ منتھلی انہوں نے لگائی ہوئی تھی اور لگائی ہوئی ہیں، اور حلال طریقے سے، ٹھیک ہے۔ میڈیا کے اوپر اتنی ان کی انویسٹمنٹ ہے، اور میڈیا میں سب کو انہوں نے اتنا تقریباً 90%۔ ویسے بھی صحافی بہت تعریف کرتے ہیں کہ کھلا لنگر ہے جہاں۔ اب مجھے ایک بات بتائیں، سب سے زیادہ قافلی کے بارے میں میڈیا وہ کرتا تھا، بڑے روایات والے ہیں، بڑے لجپال ہیں، بڑے اچھے لوگ ہیں، جس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں آخر تک کھڑے رہتے ہیں۔ اب وہ صحافی کیوں نہیں کہہ رہے کہ یہ جتنا انہوں نے اس وقت یہ بلیک میل کر رہے ہیں، شاید ہی کبھی کسی سیاسی جماعت نے کسی اپنی حکومت جس کے اتحادیوں اس کو بلیک میل کیا ہو۔ تو اگر یہ چودھری صاحب ایسے مونس نے پچھلے دنوں ٹویٹ بھی کی تھی اپنے آباء و اجداد کے حوالے سے، تو وہ بھی تو غلط ثابت ہونا پھر۔ دیکھیں، چلیں کم از کم مونس کے آباء و اجداد میں آپ کیونکہ یہ شامل ہیں جو پرویز الہی صاحب اور شجاعت صاحب، اور آپ اندازہ لگائیں، دیکھیں اس ٹائم کافلی کی جو صورتحال ہے، لازمین کے لوگ سوشل میڈیا دیکھتے ہوں گے، چودھری شجاعت حسین صاحب اتنی بیماری کے باوجود جس صورتحال میں ان کو انہوں نے دھکے پڑوائے اور مولانا کے در پہ ان کی چوکھٹ پہ لے گئے اور انہوں نے جا کے ماتھا ٹیکا، تو سیاسی طور پہ بات کر رہا ہوں، تو کیسے یہ ان چیزوں کو آنے والی نسلوں میں جسٹیفائی کریں گے، لوگوں میں جسٹیفائی کریں گے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں ان کے اس اقدام سے، عمران خان کہتے ہیں نا کہ جو اپنی عزت نہیں کرتا لوگ بھی اس کی عزت نہیں کرتے، اور جو پھر کھڑا ہو جاتا ہے لوگ بھی، ان کے جو بدترین مخالفین ہیں نا، یعنی اس وقت تک تو حکومت کے اتحادی ہیں نا، اور نون لیگ والے ان کے مخالفین ہیں، وہ بھی اس وقت ان کو پسند نہیں کر رہے، وہ بھی ان کے حق میں نہیں لکھ رہے۔ چودھری پرویز الہی نے رات بیان دیا ہے، کتنے آپ کو نون لیگ کے ٹرینڈ چلتے ہوئے نظر آئے، نون لیگ والوں نے ویلکم کیا ہو، وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یار یہ کتنے سیاسی طور پہ گندگی کر رہے ہیں کہ جن سے اتنا کچھ لیا ہے ان کے ساتھ یہ کر رہے ہیں، اور ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ ہمارے ساتھ آگے ہمارے ساتھ بھی یہ کریں گے، وہ کہ اس وقت وہ کسی طرح سے بھی وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کو نکال دیا جائے، کیونکہ ان کو چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ جو ان کے ساتھ ہونے جا رہی ہیں وہ لیکن ان کو وہ پسند نون لیگ والے بھی نہیں کر رہے۔ تو اس وقت جتنا یہ اپنا نقصان کر رہے ہیں، اپنی آنے والی نسلوں کا نقصان کر رہے ہیں، لوگوں کی آپ دیکھیں، بلکہ وہ میں آپ کو انٹرسٹنگ سناؤں، ایک بڑا زبردست وہ میں نے ابھی کچھ دیر پہلے ایک ٹویٹ بھی کیا تھا کہ یہ میں آپ کو کلپ سناتا ہوں، بلکہ یہ میں ابھی ساجد گوندل صاحب کو بھیجوں گا منڈی کے حوالے سے، یہ دیکھیں ایک منٹ۔ جٹ برادری بزت کروں دے ہوئی نہ چوراں تے ڈاکواں دے اکھ لگ کے، اے میرا پیغام ہی، یہ کام جا بندے دا، یہ کام جا جٹ برادری دا میرا تعلق ہی، اس تو میں پیغام دیتا ہے تو ہی جٹ برادری دا تے گجرات دے تے منڈی دے بندیاں جٹاں بزت نہ کرویا، خاندانی بندے ہو، ڈٹ کے کھلوو عمران خان نال۔ ہن جے ودے تے مشکل وقت ہے تے تساں مداری بنائی ہوئی ہے میڈیا تے، سان ادو وزارت پی لبدی، ادو پی لبدی، اس دون وزارتاں نہیں دتیاں، 4 سیٹاں 3 وزارتاں دتیاں، اور دون نے کی کرے ہو؟ تماشا بنایا ہوا تساں میڈیا تے، اکو جی سان وزارت اعلیٰ پی لبدی، وزارت اعلیٰ لب گئی اس دیڑے دسی، جے تو ایتھے عمران خان نو دھوکا دیتا، جے تیری پاکستان چو سیاست باقی رہ گئی تاں وی دسی۔ اچھا، یہ تو ظاہر ہے جن کی ویڈیو ہے وہ شاید عمران خان صاحب کے فین ہیں، ان کے کارکن ہیں، لیکن ایک بات انہوں نے یہ درست کہی ہے کہ ان کی پھر ان چیزوں سے سیاسی طور پہ نقصان ہوتا ہے سیاسی جماعتوں کو، اور ان کو نقصان بالکل ہوگا۔ اب جو لوگ نا اتنی اویئرنیس آ گئی ہے لوگوں میں، میں کل ایک اور پوسٹ دیکھ رہا تھا، وہ بھی بڑی زبردست جو ہے وہ پوسٹ تھی، میں نے اس کا اسکرین شاٹ آئی تھنک لیا تھا، کسی نے نا وہ کی ہوئی تھی واٹس ایپ اسٹیٹس کے اوپر لگائی ہوئی تھی، تو میں نے اس کا اسکرین شاٹ لے لیا تھا، وہ بڑی اچھی انہوں نے جو ہے وہ بات لکھی ہوئی تھی، اس میں انہوں نے بیسیکلی لکھا ہوا تھا کہ کس طرح سے جناب کتنی جو ہے وہ سوری وہ اب مجھے نہیں نظر آ رہی، لیکن اس میں یہ تھا کہ
کتنے جو لوگ ہیں وہ پہلے کاف لیگ میں تھے، پھر وہی جو ہے وہ نون لیگ میں آ گئے، وہ پھر وہی پیپلز پارٹی میں چلے گئے، اور وہ پھر پی ٹی آئی میں آ گئے، اور وہ پھر آپ ادھر. اب اس چیز کا بھی فرق پڑے گا حلقوں کے اندر. لوگ اس چیز کو پسند نہیں کرتے کہ آپ ایک جماعت کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، 4 سال کھڑے ہوتے ہیں، کوئی بھی جماعت ہو. اس موقع پہ اگلے الیکشن میں کوئی بندہ اگر 4 سال نون لیگ کے ساتھ رہا ہے اور وہ پی ٹی آئی کے ساتھ آئے گا تو اس کو بھی ڈینٹ پڑے گا، اس کو بھی نقصان ہوگا. کہ لوگ کہیں گے یار یہ کیا طریقہ ہے کہ آپ ایک جماعت میں جاتے ہیں، دوسری میں جاتے ہیں، تیسری میں جاتے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں. تو بہرحال یہ وہ صورتحال ہے. اور باقی بھی انشاءاللہ کسی ویڈیو میں وہ اس پہ الگ سے بات کریں گے. جو آپ دوسرا ٹاپک کہہ رہے تھے کہ ان کا یہ کیا کریں گے آ کے عدم اعتماد والے. ہاں اچھا ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ پرویز علی صاحب نے ایک سوال کیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے تبھی سبھی لوگ ہمارے پاس آ رہے ہیں. اس کا کیا مطلب ہے کہنے کا؟ دیکھیں یہ تو اچھی بات ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے. یہ بیان ریکارڈ پہ رکھنا چاہیے تاکہ اگر عدم اعتماد میں ناکامی ہوتی ہے، کافری کے ساتھ جاتی ہے اور پھر بھی ناکامی ہوتی ہے، یا ان کے ساتھ جائے بغیر ناکامی ہوتی ہے، تو یہ بیان ریکارڈ پہ رہیں گے کہ خود کہہ رہے ہیں کہ میں فون کال نہیں آ رہی. چلیں سجی خان صاحب بہت بہت شکریہ. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.